आप महमूद खान अचकज़ई साहब के रहायशगाह पे मौजूद हैं। मेरे यहाँ पे साथी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल और बाकी साथी हम लोग सब यहाँ पे मौजूद हैं। हम यहाँ पे आज आए थे अपने साथियों को दावत देने के लिए जो यौम शोदा है, जो 15 दिसंबर ज़ोहर के टाइम पेशावर में मुनक्कद इस तकरीब हो रही है, उसकी दावत देने के लिए आए हैं। मैं यहाँ पे शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ MWM के सरबराह जनाब सेनेटर राजा नासिर अब्बास साहब का और उनके साथ साथ महमूद खान अचकज़ई साहब का, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के वो चेयरमैन है। उन्होंने हमारी दावत कबूल की, इंशाअल्लाह ताला वहाँ पे पेशावर में होंगे। अपने मेरे यहाँ पे असद कैसर साहब और यहाँ पे साहिबजादा हामिद रज़ा साहब भी मौजूद हैं और चौधरी इजाज़ साहब। यहाँ पे मैं ये भी ख़वातीन हज़रात कहता चलूँ कि हमारी जो नेगोशिएटिंग टीम है उसमें वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने 2 मज़ीद मेंबरान उस पर ऐड किए हैं, उसमें शामिल किए हैं, जिसमें सेनेटर अलामा राजा नासिर अब्बास साहब हैं और सेनेटर हामिद खान साहब हैं। हमारी तरफ से नेगोशिएटिंग टीम मौजूद है और वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने नेक नियति के बुनियाद पे ये नेगोशिएटिंग टीम बनाई है और ये 5 तारीख को अडयाला जेल में उन्होंने, जिस वक्त मेरी मुलाकात हुई ट्रायल के दौरान, उन्होंने इसका बाकायदा ऐलान किया। उसके बाद मुझे अरेस्ट किया गया, पर ये उन्होंने ख़ुद अनाउंस की है। उसके साथ साथ यहाँ पे जो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की शराइत हैं वो भी वाज़ेह हैं। उस पर सबसे अहम शर्त ये है कि 24 नवंबर 2024 के हवाले से जो सान्या हुआ है, हमारे शोदा यहाँ पे जिस तरह उनको गोली मार के टारगेट करके शहीद किया गया, उसके ऊपर जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। 12 हमारे कन्फर्म शहीद, 200 से ज़्यादा हमारे मिसिंग पर्सनस हैं, यानी कि हम लोग उनको अज्यूम कर सकते हैं प्रिज्यूम डेड। 5000 से ज़्यादा कैदी और अनगिनत ज़ख्मी हमारे हैं, जिनका रिकॉर्ड इधर उधर जो है वो पुलिस और बाकी इंतज़ामिया कर रही है, अस्पतालों की इंतज़ामिया, जिसकी हम लोग शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। इसके साथ साथ जो हमारा 9 मई हुआ था उसके ऊपर भी जुडिशल कमीशन, 24 नवंबर का जुडिशल कमीशन, ये हमारी डिमांड है। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की रिहाई, हमारे बाकी साथियों की रिहाई जो कि गलत केसों में उनको अंदर किया हुआ है। और उसके साथ साथ हम लोग चाहते हैं कि पाकिस्तान को इस भंवर से निकालने के लिए हमारी मुस्बत जो नेगोशिएशन पॉलिसीज़ होंगी उस पर जो फैसला साज हैं या जो लोग मतलब हुकूमत है जो भी है वो या नेगोशिएट करें, तो सिर्फ और सिर्फ ये मुल्क जो है आगे बढ़ सकेगा जिस वक्त यहाँ पे अमन होगा, जिस वक्त यहाँ पे रूल ऑफ लॉ होगा, आइन और कानून की बालादस्ती होगी, तो ये मुल्क आगे बढ़ सकता है। वरना ये मौजूदा हुकूमत के बस का काम नहीं है, क्योंकि इसकी बुनियादी फॉर्म 47 पे बनी है। इसके साथ साथ ख़वातीन व हज़रात, हमारा यहाँ पे ये मौक़िफ़ भी है कि पूरे पाकिस्तान में हमारा जो सिविल डिसओबीडियंस के हवाले से वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की कॉल है बैनुल-अक़वामी दुनिया में और पाकिस्तान के अंदर, उसका लाएअमल भी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने खुद भी दिया है। वो इंशाअल्लाह ताला जिस तरह भी उनके ऑर्डर्स हैं वो मनोअन उसी तरह फिर इम्प्लीमेंट किया जाएगा, या हुकूमत अपने हमारे जो डिमांड्स हैं उसको या पूरा नहीं करती। बहुत शुक्रिया। मैं गुजारिश करूंगा अपने भाई असद कैसर साहब से या फिर हमारे साथी चेयरमैन जनाब हामिद रज़ा साहब, इनको हामिद रज़ा साहब आप बात करेंगे या हामिद रज़ा सर आप करें सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उमर साहब ने वजाहत से अपनी बात कर दी है। बुनियादी तौर पर जो हमारे शुहदा हैं और जिस तरह जुल्म और जबर से यहाँ हमारी जमहूरी हक को कत्ल किया गया है, नेहती शहरियों को कत्ल किया गया है। 15 को यूबी शुहदा हम मना रहे हैं। हमने अचकज़ई साहब और हामिद रज़ा साहब हम सब इधर आए हैं और हमने अपनी जो सीनियर लीडरशिप है आईन पाकिस्तान की, उनको हमने दावत दी है। मेंगल साहब नहीं है इस वक्त, उसको भी हम इंशाल्लाह अपना इन्विटेशन भेजेंगे
اور ہماری کوشش ہے کہ دیگر بھی اپوزیشن پارٹیاں ہم اس کو بھی اپروچ کریں، کیونکہ یہ اس وقت جمہوریت پہ عملہ ہے، یہ شہدائے جمہوریت ہے، یہ آئین پاکستان کے لیے ان کی جدوجہد یاد رکھی جائے گی۔ ان شہداء کی خون کو ہم بھولنے نہیں دیں گے، ان شہداء کی ساتھ ہم ہر حد تک اپنی یکجہتی کریں گے، کیونکہ انہوں نے بنیادی اس ملک کو آئین اور قانون کی پاسداری کے لیے شہادتیں انہوں نے دی ہے۔ تو ہم ان کی جو قربانیاں ہیں ان کی خراج تحسین کے لیے جو ہے نا ایک پورا پروگرام بنا رہے ہیں۔ ہم نے کچھ تجاویز جہاں ڈسکس کی وہ ہم اپنے جو ہمارے پولیٹیکل کمیٹی ہے یا جو ہمارا سی ہے اور بانی چیئرمین صاحب کے سامنے رکھیں گے، اس لیے ہم ابھی میڈیا میں وہ اناؤنس نہیں کر رہے ہیں۔ جب وہ ہماری وہ ہو جائے گی تو ایک دو دن میں وہ ڈیسیجن بھی ہم جو ہے نا پھر میڈیا کے سامنے رکھیں گے۔ ایک یہ کہ ہمیں آج بڑی تشویش ہے کہ جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے، جو 85 ہمارے ورکر ہے کہ آرمی ایکٹ کے مطابق جو ہے نا اس کے اوپر فیصلہ کیا جائے، ہم اس پہ بڑی تشویش رکھتے ہیں۔ اور جو ہمارا خدشہ تھا کہ یہ جو کر رہے ہیں یہ اس لیے کر رہے ہیں کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے خلاف استعمال ہوگا، اور یہ ابھی ہماری وہ جو کنسرن تھی وہ ابھی سچ ثابت ہوئی ہے۔ ہم اس کے اوپر اور بھی اپنے وکلاء سے مشاورت کر رہے ہیں کہ کیا اس کے بارے ہمارے پاس کیا ریمیڈی ہے، کیا ہم اس کے اوپر ریویو پہ جا سکتے ہیں یا ہم کوئی انٹرنیشنل جو کورٹ آف جسٹس ہے اس میں جا سکتے ہیں۔ اس پہ ہم آپس میں ڈسکس کر رہے ہیں۔ یہ بات بالکل واضح کرنا چاہتے ہیں، ہم جمہوری لوگ ہیں، ہم پرامن لوگ ہیں، ہم جمہوریت کے لیے جو ہمارے بنیادی حقوق ہے اس سے ہم بالکل نہیں ہٹیں گے، اور ہر صورت میں ہم اپنی جدوجہد کو آگے بڑھائیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ساری باتیں لیڈر آف دا اپوزیشن اور اسپیکر اسد کیسر صاحب کر چکے ہیں۔ میں صرف دو باتیں اس کے اندر ایڈ آن کروں گا جی۔ نمبر 1 تو یہ کہ یہ جو مذاکراتی کمیٹی عمران خان صاحب کی طرف سے بنائی گئی ہے، یہ ایک پروپوگیٹ کیا گیا غلط چیز کو گزشتہ 9 ماہ میں کہ ہم مذاکرات کے لیے آمادہ ہی نہیں تھے، حالانکہ اس وقت بھی ایک مذاکراتی کمیٹی بنائی گئی تھی۔ تو ہماری یہ سنجیدگی کا عالم تھا صرف پاکستان کے لیے، پاکستان کی بقا کے لیے، جمہوریت کے لیے کہ یہ کمیٹی بنی۔ اسے قطعاً یہ رنگ نہ دیا جائے کہ یہ کسی مجبوری کی بنیاد کے اوپر یا دباؤ کے اندر آ کر یہ کمیٹی بنی ہے، ایسی قطعاً کسی قسم کی کوئی بات نہیں ہے۔ مذاکرات کے لیے جو شرائط ہیں پیشگی وہ بانی چیئرمین عمران خان صاحب کی طرف سے دے دی گئی ہیں۔ ابھی لیڈر آف دا اپوزیشن عمر ایوب بھائی نے وہ تمام آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، وہ پہلے بھی میڈیا کے اندر آ چکی ہیں۔ کرنا چاہتا ہے برابری کی بنیاد کے اوپر ہوگا، 100 بسم اللہ۔ لیکن یہ جو ایک امپیکٹ ہے کہ شاید ہماری طرف سے جو کل الفاظ استعمال کیے گئے کچھ حکومتی وزراء کی طرف سے یا نمائندگان کی طرف سے، کوئی منت ترلے والی بات ہے۔ بھائی جان، منت ترلہ ہم نے 2.5 سال میں نہیں کیا تو ہم اب منت ترلہ کیوں کریں گے؟ وی ہیو نتھنگ ٹو لوز۔ ہم لوگوں کے آپ نے گھر تباہ کر دیے، ہمارے خاندان تباہ کر دیے، بزنسز تباہ کر دیے، کارکنان کو شہید کر دیا، ہزاروں کارکنان کو جیل کے اندر ڈال دیا۔ عمران خان صاحب 1.5 سال سے ناحق جیل کے اندر بیٹھے ہیں، اور ہمارے پاس کیا ہے؟ ہم تو جو پنجاب کے اندر جو فسطائیت کا سلوک ہے آپ کے سامنے ہے کہ ایم این ایس کو اٹھایا جا رہا ہے، انہیں کہا جا رہا ہے کہ آپ ریزائن کریں، ان کے اوپر ظلم و ستم کا ہے اور انہیں فزیکل ٹارچر کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ابھی ڈاکٹر عظیم الدین لکھوی صاحب ابھی آئے، ان کے ساتھ جو کچھ کیا گیا، تو یہ ایک پازیٹیو جسچر کے طور پر ہے۔ باقی جہاں تک شہداء کا تعلق ہے، شہداء دیکھیں میرا سائنس آف نیچر ہے، ایک آپ کی، میری، حکومت کی، سب لوگوں کی ایک رائے ہو سکتی ہے، اپوزیشن کی ایک رائے ہو سکتی ہے۔ ایک اللہ رب العزت کا اصول ہے، نیچر کا اصول ہے کہ خون ناحق ہمیشہ بولتا ہے، خون ناحق کو دبایا نہیں جا سکتا۔ یہ جو 12 شہید ہیں ان کے خون کو دبایا نہیں جا سکتا، اور ہم قطعاً دبانے کی اجازت بھی نہیں دیں گے۔ یہ پاکستان کی گلی گلی، چوراہے چوراہے میں ان شہداء کے لیے دعائیہ تقریبات ہوں گی، ان شہداء کی خدمات کو زندہ رکھا جائے گا، ان کی اس عظیم قربانی کو زندہ رکھا جائے گا، اور جس تحریک کے اندر شہداء کا خون شامل ہو جائے وہ تحریک کبھی ناکام نہیں ہوتی۔ اسی طریقے سے کرم ایجنسی کے جو بے گناہ شہداء ہیں، وہ کسی سائڈ سے بھی ہوں، ایک زمینی تنازع کو ایک مسلکی رنگ دیا گیا، ہم ان شہداء کے بھی ساتھ ہیں، ان کے درجات کی بلندی کے لیے بھی دعا گو ہیں۔ اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ پنجاب کے اندر اس وقت ایک مارشل لاء کی کیفیت ہے۔ پنجاب کے اندر بیسک سول رائٹس، فنڈامنٹل رائٹس مکمل طور پر سسپینڈ ہیں۔
ہماری یہ تحریک آج محمود خان اچکزئی صاحب سے جو کہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ ہیں اور محترم راجہ ناصر عباس صاحب سے سینیٹر جو MWM کے سربراہ ہیں تفصیلی بات چیت ہوئی. عمر بھائی نے باقاعدہ انہیں دعوت دی, اسد کیسر صاحب نے دعوت دی, ہم سب نے مل کر دعوت دی اور انشاءاللہ وہ 15 تاریخ کو شمولیت بھی کریں گے اور کچھ فیصلے ہیں جو آنے والے چند دنوں کے اندر انشاءاللہ اناؤنس کر دی جائیں گے. تھینک یو سو مچ جی. عمر بھائی کیا مذاکراتی عمل کے حوالے سے جو ابھی کمیٹی بنی ہے کہیں دیر تو نہیں ہوگی, چونکہ ڈی چوک واقعہ بھی نہ ہوتا, بہت ساری چیزیں پہلے ہو سکتی تھی. ایک تو یہ کہ یہ دیر تو نہیں ہوئی ابھی مذاکرات میں, اور دوسرا سر اسد کیسر صاحب آپ بھی مذاکراتی کمیٹی کا حصہ, آپ بتائیے گا کہ شروعات کیا ہے, کمیٹی تو بن گئی, کیا کوئی آپ بھی اسٹیپ لیں گے یا صرف حکومت کا انتظار ہی کرتے رہیں گے, کس طرح رابطے کرنے ہیں, کیسے آگے بڑھنا ہے, کون کو اپنے کا چھپائیں گے نہیں, تھوڑا سا بتا دیجیے. یہاں پہ ٹکا خان صاحب بالکل دیر جو ہے وہ نہیں ہوئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم لوگ پرامن شہری ہیں, پاکستان تحریک انصاف اور تحریک تحفظ آئین پاکستان, ہم لوگ جمہوری قوتیں ہیں, پرامن شہری ہیں. پرامن مظاہرے کے اوپر وہ ہتھیار استعمال کیے گئے جو کہ دہشت گردی کی جنگ میں امریکہ کی عوام نے عطیتاً پاکستان کو گفٹ کیے تھے, عطیے کے طور پہ دیے تھے, جس پہ M60 لائٹ مشین گن ود نائٹ ویژن, جس پہ ریمنگٹن 700 سنائپر رائفل ود نائٹ ویژن اور آرکٹک سنائپر رائفل ود نائٹ ویژن. ان کی رینج ان بندوقوں کی, اس اسلحہ کی 1 کلومیٹر تک ہے, اور 1 کلومیٹر کی جگہ ان رائفلوں کو, ان مشین گن کو تقریباً 150 گز پہ استعمال کیا گیا. تو آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان گولیوں میں کتنی قوت اور طاقت تھی. میرے اپنے حلقے میں ایک شہید ہے جس کا نام, اللہ تعالیٰ ان کا دوسرا جان کو لے گلزار کرے, ان کا نام عمران عباسی شہید ہے. ان کو ایک اوپر پوزیشن سے گولی لگی, یہ دائیں طرف کے کندھے سے, اور پیٹ کے بل سے نیچے سے گولی نکلی. تو آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس گولی میں کتنی قوت تھی, کیونکہ وہ کلوز رینج سے فائر ہوئی. لہٰذا اسی لیے ہم لوگ تحقیقات کرنا چاہتے ہیں کہ شوٹ ٹو کل آرڈر کس نے دیا, گولی کس نے چلائی, کیوں چلائی. اور اس پہ میں نے قومی اسمبلی میں بھی بات کی اپنی تقریر میں کہ ہم اس کا ذمہ دار شہباز شریف کو ٹھہراتے ہیں اور محسن نقوی کو, کیونکہ ایک انٹیریئر منسٹر ہے فارم 47 کا اور دوسرا فارم 47 کا وزیر اعظم اپنے آپ کو کہلاتا ہے, اور کابینہ کے دوسرے اراکین بھی ہیں. انہوں نے گولی چلانے کا آرڈر کیا پرامن لوگوں پہ, نہتے شہریوں پہ, اور اس خون کا جواب ان کو دینا پڑے گا. دیکھیں یہ کہہ رہے ہیں نا, ابھی آپ نے دیکھ لیا حکومت کی رویہ کہ وہ مذاق کر رہے ہیں, ڈرامے کر رہے ہیں, اور کہتے ہیں کہ یہ مذاکرات کے لیے بھیک مانگ رہے ہیں. ہم واضح کرنا چاہتے ہیں, ہم نے ایک پرنسپل سٹانس رکھا ہے, کوئی بھیک ہم نہیں مانگ رہے ہیں. اگر کوئی نہیں چاہتا تو ہم 10 دفعہ نہیں چاہتے. یہ کہتے تھے نا کہ ہم چارٹر آف اکانومی چاہتے تھے, شہباز شریف کہتے تھے, اور یہ بات نہیں کرتی تھی. یہ کہتے تھے کہ ہم جمہوریت کے لیے بات کرنا چاہتے تھے, اور یہ نہیں کہتے تھے. تم بھی اپنا سٹینڈرڈ بتاؤ نا. جب ہم کہتے ہیں کہ بات کرتے ہیں تو پھر آپ ڈرامے شروع کرتے ہو, جب ہم کہتے ہیں کہ نہیں کرتے تو اور ڈرامے شروع کرتے ہو. بھائی ڈرامہ بازی چھوڑو, پاکستان کی بات ہے. ہم تو ہر صورت میں جو ہمارا موقف ہے کہ اس ملک کو آئین اور قانون کے مطابق چلاؤ. یہ کسی کی باپ کا ملک نہیں ہے, یہ 25 کروڑ عوام کا ملک ہے. اور مائنس عمران خان کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. یہ جو بات کل کہی گئی کچھ سینیٹرز کی طرف سے کہ عمران خان کو نکال کے مذاکرات ہوں گے, تو عمران خان کی ڈائریکشن پر اسی کے مطابق مذاکرات ہوں گے, اس کے علاوہ کوئی مذاکرات نہیں. اس سے پہلے جو مذاکرات ہوئی, جب یہ سارا پروٹیسٹ کا ایک سلسلہ چل رہا تھا, تو اس وقت بھی دونوں طرف جو ہے وہ ایک لیک کانفیڈنس تھا, اعتماد کا فقدان تھا. تو اگر جو ادارے ہیں جن سے آپ مذاکرات کرنا چاہ رہے ہیں وہ اگر پی ٹی آئی کو کوئی گیو اپ کرنے کا کہیں, تو پی ٹی آئی وہ کانفیڈنس بلڈنگ میئرز کے طور پہ کیا ایسا کر سکتی ہے؟ دیکھیں جی, سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ ہم لوگ پاکستان کے پرامن شہری ہیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب پاکستان کے سب سے مقبول ترین لیڈر ہیں. پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی ہے اور سب سے بڑی مقبول ترین پارٹی ہے, جس کی پارلیمنٹ میں 180 سیٹیں ہیں جن کو چوری کیا گیا ہے, اور ابھی بھی ہمارے ایم این ایز پہ بے تحاشا پریشر ہے. ان کو ہر طریقہ کار سے زد و کوب کیا جا رہا ہے. 3 مثالیں. اسپیکر اسد کیسر صاحب
हामिद रजा साहब और मुझे, हमें जनाब वाला, हम लोग जब अडयाला जेल में गए थे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मिलने के लिए कोर्ट ऑर्डर के तहत, तो हम पांचों को उन्होंने अंदर कर दिया थाने में, मतलब चौकी में, कि जी 144 सेक्शन 144 144 की खिलाफ वर्जी हो रही है। तो लिहाजा उसके बाद 5 तारीख को मुझे खुद भी अरेस्ट कर दिया गया था, राजा बशारत साहब को, हमारे अहमद चट्टा साहब को, बाकी साथियों को। सो लिहाजा हमारे ऊपर तो, हम लोग मजलूम हैं, हमारे ऊपर गोलियां भी चलाएं, हमें शेल मारें, हमें आंसू गैस मारें, हमारे मैंडेट हमसे चोरी करें, और फिर जो है वो सीना तान के करें कि जी चोरी भी, ऊपर से सीना जोरी करें, ये हमसे बर्दाश्त न कौम बर्दाश्त करेगी। और इंशाअल्लाह ताला ये आप देखेंगे कि जीत जो है वो हक और सच की होगी। आखिरी बात मेरी तरफ से कि जनाबे वाला, हमने, वजीर आज़म इमरान खान साहब ने इन सारी चीज़ों के बावजूद एक नेगोशिएटिंग कमेटी बनाई है नेक नियति के ऊपर, और उसके ऊपर हम लोग कोई अपनी ज़ात के ऊपर कोई चीज़ नहीं हो रही है, पाकिस्तान की अवाम के लिए और जमहूरियत और हक और सच के लिए बात हो रही है। जो भी इंसिडेंट था, क्यों पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से कोई ऐसी कमेटी नहीं तश्कील दी गई, या अगर दी गई कि जो हमारे इल्म में नहीं है तो उसके बारे में बताइएगा। कि आप लोगों का दावा है कि इस्लामाबाद के बहुत से अस्पतालों में जख्मी भी हैं और के मुताबिक लाशें भी हैं, तो क्यों नहीं उनको, उनके हवाले से कोई एक रिसर्च कंडक्ट किया गया कि किस अस्पताल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कितने जख्मी पड़े हुए हैं और किस अस्पताल में कितनी एक लाशें हैं, जो कि उस रात बड़ा अच्छा सवाल है मेरी बहन आपका। मैं वाज़तन आपको बताऊं कि पाकिस्तान में इस वक्त वर्चुअल मार्शल लॉ है, पाकिस्तान में इस वक्त एक आप समझें कि स्टेट टेररिज्म हो रही है। इस वक्त पाकिस्तान में आप ये अंदाज़ा लगा लें कि जहाँ पे पंजाब में हमारे साथियों के घरों में जाके उनकी ख़वातीन के साथ जो हाल किया जाता है, बालों से खींच के बाहर घसीटा जाता है, तो पंजाब पुलिस का स्टेट टेररिज्म जहाँ पे चल रहा है, तो आपका क्या ख्याल है यहाँ पे क्या होगा? और स्टेट की मैं डेफिनेशन बता दूं, ये कहते हैं जी SHO एक था यहाँ पे अडयाला जेल जिसने हमें अरेस्ट किया था, एक का तैयब नाम था गालबन, एक का एजाज, तो उसने कहा जी हम स्टेट के मुलाजिम हैं। मैंने कहा भाईजान आपको स्टेट की रियासत की तशरीह मैं कर दूं, आर्टिकल 7 आईन पाकिस्तान का जरा पढ़ें, उसका मुताला करें, उस पर स्टेट की डेफिनेशन है कौमी असम्बली और सेनेट, वफाकी हुकूमत, सूबाई असम्बली, सूबाई हुकूमत, और वो इदारे जो कि टैक्स नाफिज करते हैं, चाहे आपका रेंजर्स हो, चाहे पुलिस हो, चाहे सिविल डिफेंस हो, चाहे अफवाज पाकिस्तान हो, ये सब के सब रियासत का हिस्सा है। और रियासत के हिस्सेदार ये हैं कौमी असम्बली के मेंबर, बैसियत लीडर ऑफ द अपोजिशन, बैसियत कौमी असम्बली, ये रियासत है। वो बाकी इदारे जो हैं वो औजार हैं स्टेट के। आखिरी चीज मैं आपको बता दूं, यहाँ पे क्या हो रहा है कि इंटेलिजेंस के लोग और बाकी जो पुलिस है वो जाके उन्होंने अस्पतालों से रिकॉर्ड उन्होंने इधर उधर किया, उसको वॉश किया और लोगों को, डॉक्टर्स को वहां पे ज़दोकोब किया। पर फिर भी हमारी टीमें लगी हुई हैं, लॉयर्स की टीमें, वो खोज निकालने के लिए, और हम लोग निकाल रहे हैं। बैरिस्टर साहब ने आज जो है ना, बैरिस्टर गौहर साहब ने आज वो पिटीशन भी दायर कर दी, पिटीशन भी दायर करी और उसने अदाद-ए-शुमार FIR मीडिया में दे दी है जी। कासिर साहब ये बताएगा कि सुनने में ये आ रहा है, मोहसिन नकवी साहब मिले भी हैं परवेज खटक साहब के साथ, कि उनको वफाकी हुकूमत में शामिल किया जा रहा है ताकि PTI के खिलाफ KP में कोई कार्रवाई हो सके। इस पे क्या इसके साथ ही दूसरा सवाल ये है कि क्या ये ऑप्शन खुला है, स्पीकर के जरिए मुज़ाकरात करने हैं या बराह रास्त हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करने हैं? और दूसरा ये कि क्या ये ऑप्शन खुला है कि एस्टेब्लिशमेंट से भी मुज़ाकरात हो सकते हैं? देखिए, आप जो बात कर रहे हैं ना, जब कोई चीज़ आ जाएगी हम संजीदगी से उसका गौर करेंगे, फिर इंशाल्लाह आगे देखेंगे जी। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया।